वीडियो के शुरू में ही आप लोगों को एक बात बोलना चाहूँगी, जो वीडियो बिना देखे कमेंट कर देते हैं कि दुआओं में याद रखना या फिर दुआ कर दें, आप यकीन करें आप बहुत कुछ मिस कर रहे होते हो वीडियो के अंदर। पहले आप अच्छे से वीडियो को वॉच किया करें, देखा करें। और कुछ लोग तो ऐसे अटपटे सवाल कर देते हैं कि वीडियो फुल वॉच नहीं किया होता और पूछते हैं कि आपने इस्तग़फ़ार जो चैलेंज शेयर किया है उसको हम कैसे पढ़ें? तो मैंने सब कुछ बताया है, ध्यान से वीडियो को देखें, ध्यान से चैलेंज को समझें और फिर एक्सेप्ट करें। और चैलेंज एक्सेप्टेड करके वहाँ पे ग्रीन हार्ट ज़रूर दें, इससे पता चल जाता है और आपका कमेंट भी हाईलाइट होता है। इस्तग़फ़ार करने से हर मुश्किल आसान हो जाती है, तो इस्तग़फ़ार को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा लास्ट जब मैंने आप लोगों के साथ इस्तग़फ़ार सीरीज़ की फर्स्ट वीडियो शेयर की थी, मैं उसमें बताना भूल गई थी कि मैं इस्तग़फ़ार की एक सीरीज़ स्टार्ट कर रही हूँ। वैसे तो मैंने 30 डेज़ सोचा है कि 30 डेज़ के लिए आप लोगों के साथ एक चैलेंज शेयर करूँ, जिसमें मैं और आप मिलकर इस्तग़फ़ार करेंगे। उन हेटर्स और नेगेटिव पर्सन्स के लिए मैं ये पहले ही बता दूँ कि जो हम इस्तग़फ़ार चैलेंज शुरू कर रहे हैं, ये हम अपने आप से लेते हैं। अल्लाह ताला को या फिर हम किसी को चैलेंज नहीं करते। हम सिर्फ़ और सिर्फ़ अपने आप को चैलेंज करते हैं कि एक दिन में हमें इतना इस्तग़फ़ार दिल से करना है। इतनी बार हमें अल्लाह ताला से तौबा करनी है, ठीक है? और अगर हम वो इस्तग़फ़ार चैलेंज कंप्लीट भी नहीं कर पाते, एटलीस्ट हम अगर कोशिश करते हैं, तो हम अगर 1000 का कर रहे हैं तो 400, 500, 300, 700 तक हम पहुँच ही जाते हैं और बहुत सारे लोग तो 1000 भी क्रॉस कर देते हैं। तो इसीलिए सिर्फ़ और सिर्फ़ अपने आप से चैलेंज लेना होता है कि हम इतनी दुरूद पाक पढ़ेंगे, 5 नमाज़ें पढ़ेंगे, आज कुरान शरीफ पढ़ेंगे, ये सूरे पढ़ने हैं, सुबह शाम के अज़कार करने हैं, इस्तग़फ़ार पढ़ना है। तो ये चैलेंजेस जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ, ये सिर्फ़ और सिर्फ़ हमें अपने आप से लेने होते हैं कि हम इतना कर लेंगे। अगर नहीं भी कर पाते तो एटलीस्ट इतनी खुशी होती है कि हमने किसी के साथ मिलकर चैलेंज एक्सेप्ट किया था और हम इतना नहीं कर पाए तो हमने कुछ तो पढ़ा। और जब आप लोग चैलेंज एक्सेप्टेड लिखते हैं ना, तो माशाल्लाह से कमेंट बॉक्स में सबसे ज़्यादा खुशी होती है मुझे। और आप लोगों को वो रेड हार्ट भेजना मुझे बहुत पसंद है, सिर्फ़ उन लोगों के लिए जो चैलेंज एक्सेप्टेड लिख रहे हैं और कोशिश कर रहे हैं। जब आप 5 वक़्त की नमाज़ की पाबंदी के साथ इस्तग़फ़ार पढ़ते हैं, तो आप नहीं जानते कि आप अपनी जो अल्लाह ताला से तौबा करवा रहे हैं, मग़फ़िरत करवा रहे हैं, रोज़ डेली तौबा कर रहे हैं, उससे आपकी ज़िंदगी में कितने ज़्यादा जो बेनिफिट्स हैं वो मिल रहे हैं, कितनी नेमतें और रहमतें आप पर नाज़िल हो रही हैं। अल्लाह पाक आपको गुनाहों की भी तौबा दे रहे हैं, अल्लाह पाक आपकी दुआओं को भी कबूल कर लेते हैं और आपको नेक बंदों में शामिल कर दिया जाता है। आपको अल्लाह ताला का ज़िक्र सुनना, करना बहुत पसंद आने लगता है। दूसरों के साथ आप ऐसे वीडियो शेयर करने लगते हो और अपने आप ही आपका जो मन है ना, वो नेगेटिव चीज़ों से हटकर पॉज़िटिव की तरफ जाना शुरू हो जाता है। आपको डिप्रेशन और एंग्ज़ायटी का जो मसला होता है ना, वो कम होनी शुरू हो जाती है और धीरे-धीरे वो बिल्कुल ख़त्म हो जाती है। जो लोग इस्तग़फ़ार शुरू करते हैं, वो 5 वक़्त की नमाज़ के साथ-साथ तहज्जुद गुज़ार भी बन जाते हैं। ऐसी मिरेकल स्टोरीज़ भी मेरे चैनल पर हैं और कमेंट बॉक्स में बहुत सारे कमेंट्स आते हैं कि हम आपके चैलेंज करते-करते अल्हम्दुलिल्लाह से 5 वक़्त के नमाज़ी बन गए और इससे मेरी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स हुए हैं। मेरे पास बहुत सारी मिरेकल स्टोरीज़ आई हैं अभी 3-4 दिन में, जिसमें लोगों ने लिखा है कि हम 5 वक़्त के नमाज़ के साथ-साथ तहज्जुद गुज़ार भी बन गए। पहले नमाज़ तो पढ़ते थे, रेगुलर नहीं थी और इस्तग़फ़ार से ना हमारे बहुत सारे मसले हल हुए हैं और जो हमारी बड़ी दुआएँ हैं, पूरी उम्मीद है कि वो भी जल्दी कबूल हो जाएँगी या हो रही हैं या किसी की हो गई है माशाल्लाह से। आज सुबह ही मैंने एक वीडियो शेयर की है, जिसमें आप लोगों के साथ एक मिरेकल शेयर किया है कि किस तरीके से 8 साल के बाद अल्लाह पाक ने किसी की मोहब्बत उसको अता की है, सिर्फ़ इस्तग़फ़ार की बरकत से। तो इस्तग़फ़ार कोई वज़ीफ़ा नहीं है, तो कभी भी ये गलती ना करें कि इसको वज़ीफ़े की तरह पढ़ें। हमेशा इस्तग़फ़ार तौबा की नीयत से पढ़ें और जितना ज़्यादा हो सकता है उतना करें। जब भी ज़िंदगी में गम हो ना या कोई इतनी बड़ी परेशानी हो वो हल ना हो रही हो, तो आप बस कसरत के साथ इस्तग़फ़ार पढ़ना शुरू कर दें। चलते-फिरते, उठते, बैठते, ऑफ़िस में काम करते हुए, घर से बाहर जाते हुए, आते हुए, घर के काम करते हुए, इंशाअल्लाह आपका मसला भी हल हो जाएगा और आपको इस्तग़फ़ार की बरकत से इतने ज़्यादा बेनिफिट्स होंगे, मिरेकल्स होंगे और ये मुआज़े आप अपनी ज़िंदगी में अपनी आँखों से देखेंगे और महसूस करेंगे कि आपकी छोटी-छोटी दुआएँ तो ज़ुबान पर भी नहीं आती और अल्लाह पाक ऐसे ही आपके काम आसान कर देते हैं। एक बार इसको ज़रूर आज़मा कर देखें। तो आज का जो हमारा इस्तग़फ़ार चैलेंज है, उसमें मैंने 1-2 चीज़ ऐड की हैं ताकि हम ज़्यादा से ज़्यादा अल्लाह के करीब हो सकें, अल्लाह का ज़िक्र कर सकें
اور میں آپ لوگوں کے ساتھ ایک بات اور شیئر کرنا چاہتی ہوں، بہت سارے لوگوں نے کمنٹس کیے ہیں کہ ہماری جاب لگ گئی آپی، تھینک یو سو مچ استغفار چیلنج کر کے، یا پھر ہم نماز پڑھتے ہیں 5 وقت کی، آپ کی موٹیویشن کے ساتھ میں نے 5 وقت کی نماز شروع کی، استغفار پڑھنا شروع کیا، اور الحمدللہ سے میرے جو مسئلے ہیں وہ حل ہو گئے۔ ایسے ہی ایک آنٹی کا میسج آیا تھا، آئی تھنک روبینہ کا، انہوں نے لکھا ہے کہ ان کی بیٹی کے لیے بس اب اچھا سا رشتہ مل جائے، الحمدللہ سے ان کی بیٹی کی پرموشن ہو گئی۔ تو ماشاءاللہ سے آپ کو بہت مبارک ہو، اگر آپ میری یہ ویڈیو دیکھ رہی ہیں، اللہ پاک جلد سے جلد آپ کی بیٹی کے نصیب میں اس انسان کو بھیجے جسے اللہ پاک نے اس کے لیے بنایا ہے۔ انشاءاللہ نیک اور اچھا ہی انسان ملے گا، آپ بس دعا کرتی رہیں، اور میں بھی آپ لوگوں کے لیے ضرور دعا کروں گی، اور آپ سب بھی ضرور دعا کریں کہ ان کی بیٹی کے لیے اللہ پاک اچھا سا جو ہے وہ رشتہ ملے اور جلد سے جلد نکاح ہو جائے اور آنٹی کی ٹینشن ختم ہو جائے۔ دوسری بات، آپ ہمیشہ دوسروں کے لیے ضرور دعا کریں، جتنے بھی ہمارے بہن بھائی بے اولاد ہیں، اللہ پاک اس سال ان سب کو اولاد نرینہ عطا کرے، چاہے اولاد رحمت ہو یا نرینہ ہو، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، بس صحیح سلامتی اور زندگی والی اولاد عطا کرے، آمین ثم آمین۔ جن لوگوں کی شادی نہیں ہو رہی، کچھ لوگ پسند کی شادی کرنا چاہتے ہیں، کچھ لوگ ارینج میرج کرنا چاہتے ہیں، اللہ پاک ان کی شادیوں میں جو بھی مسئلے مسائل ہیں انہیں ختم کر کے اللہ پاک جلد سے جلد ان سب کا نکاح کروائے، آمین ثم آمین۔ جتنے بھی میرے بہن بھائی بے روزگار ہیں، بے گھر ہیں، اللہ پاک آپ کو رزق میں بھی برکتیں دیں، جاب بھی لگ جائے، بزنس اسٹارٹ ہو جائیں، اور اللہ پاک ہر لڑکی کو اپنا گھر عطا کرے، چاہے وہ اس کے شوہر کے ذریعے سے ہو یا اس کے بابا کے ذریعے سے ہو یا پھر اس کے خود کے ذریعے سے ہو۔ اور آپ لوگ بھی کوشش کریں انڈیپینڈنٹ بننے کی، کیونکہ جو لڑکیاں انڈیپینڈنٹ ہوتی ہیں ان کو ریجیکشن کا سامنا نہیں کرنا پڑتا۔ تو زندگی میں کبھی بھی ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے مت بیٹھیں، آپ بہت کچھ کر سکتے ہیں۔ جو یہ فون ہوتا ہے نا ہمارے پاس چھوٹا سا، اس سے ہی آپ اپنی ارننگ اسٹارٹ کر سکتے ہیں، یوٹیوب چینل بنا لیں، انسٹاگرام چینل بنا لیں، کچھ نہ کچھ کریں اپنی لائف میں، دوسروں سے موٹیویشن ضرور لیں۔ تو چلیے آج کا جو استغفار چیلنج ہے وہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنے لگی ہوں، آپ لوگوں نے اسے دھیان سے سننا اور کس طریقے سے کرنا ہے وہ بھی دھیان سے سمجھنا ہے۔ بہت ہی چھوٹا سا یہ چیلنج ہے، انشاءاللہ آپ سب ضرور کر لیں گی۔ استغفار پڑھنا ہے 1000، یہاں پر آپ نے استغفر اللہ پڑھنا ہے، کل ہم استغفر اللہ واتوب الیہ پڑھیں گے، اور اس سے نیکسٹ ڈے ہم کوئی بھی بڑا استغفار پڑھیں گے انشاءاللہ۔ تو اس چیلنج میں آپ نے استغفر اللہ 1000 بار پڑھنا ہے، آپ پانچوں نماز میں 200 ٹائمز پڑھ لیں تب بھی آپ کا 1000 استغفار جو ہے وہ پورا ہو جائے گا۔ 5 فرض نمازیں آپ نے پڑھنی ہیں، اور اپنی نمازوں کو قضا نہیں کرنا، جن کی آفس کی وجہ سے یا گھر کے کاموں کی وجہ سے یا کسی بھی وجہ سے اگر نماز قضا ہو جائے تو عشاء میں آپ لوگ ادا کر سکتے ہیں۔ پورے دن میں آپ نے صرف 100 مرتبہ درود ابراہیم پڑھنی ہے، یہ میں نے اس لیے شیئر کیا ہے تاکہ آپ لوگوں کو درود ابراہیم پڑھنے کی عادت ہو سکے۔ آپ نے یا سلامو پڑھنا ہے جتنا آپ کا دل کرے، یا رزاقو پڑھنا ہے جن کو رزق میں برکت چاہیے، گھر میں تنگ دستی ہے اسے دور کرنا ہے، رزق کی جو بندش ہے وہ ختم ہو جائے، رزق کھل جائے، وسع رزق ملے، تو آپ یا رزاقو ہر نماز میں 11 ٹائمز پڑھیں، اور بس اپنے گھر میں دم کر لیں، اگر دم بھی نہیں کرنا تو بس 11 مرتبہ ہر نماز کے بعد آپ نے یا رزاقو پڑھنا ہے، اور اس کو ڈیلی پڑھنے کا معمول بنا لیں۔ یا سلامو اس لیے ہے کہ اے سلامتی دینے والے تو مجھے بھی سلامت رکھ، تو یا سلامو کا ورد کر لیں، یا پھر 100 ٹائمز کسی بھی ٹائم آپ پڑھ سکتے ہیں۔ درود ابراہیم اس لیے شیئر کر رہی ہوں، آپ ہر نماز میں 10 ٹائمز پڑھنے کا معمول بنائیں تاکہ آپ لوگوں کو درود ابراہیم پڑھنے کی عادت ہو سکے۔ جو منت ہوتی ہے نا 1 لاکھ 1.25 لاکھ یا پھر 50,000 جتنی بھی آپ کو ماننی ہوتی ہے وہ درود ابراہیم کی ہوتی ہے۔ درود ابراہیم بہت افضل درود پاک ہے جو نمازوں کا حصہ ہے، تو اسی لیے درود ابراہیم پڑھ کر اللہ پاک سے جو بھی دعا مانگی جاتی ہے وہ دعا ضرور قبول ہوتی ہے۔ اسی لیے تو جب ہم دعا کے لیے ہاتھ اٹھاتے ہیں تو سب سے پہلے درود پاک، پھر الحمد شریف، پھر چاروں کل پڑھ کے، ساتھ میں لا الہ الا انت پڑھ کے، کچھ بھی اس طریقے کی آیتیں اور سورہ پڑھ کے پھر ہم شروع کرتے ہیں، لیکن سب سے پہلے درود پاک پڑھی جاتی ہے، اور جب ہماری دعا ختم ہوتی ہے تب بھی ہمیں لاسٹ میں درود پاک پڑھنی چاہیے۔ کہا جاتا ہے جس دعا میں درود پاک شامل ہو، درود ابراہیم شامل ہو، اللہ پاک اس دعا کو رد نہیں کرتے، تو ہمیشہ اپنی دعا مانگنے سے پہلے درود ابراہیم ضرور پڑھا کریں، یہ بہت افضل درود پاک ہے۔ اور اگر آپ درود پاک کی منت کر رہے ہیں یا مانگ رہے ہیں تو ہمیشہ اس میں درود ابراہیم پڑھیں، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی دعا جلد سے جلد قبول ہو جائے، اور اس کا ایصال ثواب ہمارے پیارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہی پہنچائیں۔
بہت سارے لوگ ویڈیو میں کہتے ہیں کہ حضرت فاطمہ کو ثواب پہنچا کے پھر دوسروں کو پہنچائیں. سب سے پہلے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پہنچائیں، اس کے بعد ان کی بیٹی اور ان کے اہل و عیال، ان کے خاندان والے، ان کے بیٹے یا پھر ان کے داماد حضرت علی، حسن حسین، سب کو آپ پہنچا سکتے ہیں. آپ نام بھی لے سکتے ہیں یا پھر آپ ان کے اہل و عیال اور خاندان والوں کو ڈائریکٹ بھی پہنچا سکتے ہیں. تو سب سے پہلے درود پاک کا ثواب اپنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پہنچائیں، اور استغفار جب بھی آپ کریں تو اس نیت سے کریں کہ یہ کوئی وظیفہ نہیں ہے، آپ اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگ رہے ہیں. ہمیں خود بھی پتہ نہیں چلتا کہ ہم اللہ تعالیٰ کے سامنے کتنے گناہ کر رہے ہیں، اپنی آنکھوں سے، ہاتھوں سے، زبان سے، کسی کو کڑوا کچھ کہہ دیا، کسی کا دل توڑ دیا، کچھ غلط ہوتے ہوئے دیکھ لیا ہے نا. تو ہمیشہ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور آپ سب میری دعا میں ہیں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.